ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار العياذ بالله تمام قسم کی تعریف و توصیف حمد و ثنا کبریائی بڑائی بزرگ کی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصا امام اکرم ہادی عالم شافی محشر ساقی کوثر محمد اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم پر معزز سامعین کرام جیسا کہ ہم اور آپ بخوبی جانتے ہیں کہ بڑی ہی دشواریوں اور مشکلات کا سامنا کرنے کے بعد بیماریوں کو جھیلنے کے بعد اور ابھی بھی جھیلا جا رہا ہے تقریباً 3 مہینے بعد ہم اور آپ آج اس مسجد میں جمع ہوئے ہیں کہ ہم یہ کہیں کہ ہماری خوشبختی ہے یا پھر یہ کہیں کہ ہمارے گناہوں کی سزا اللہ نے ہم کو دی تھی کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں مسجد میں آنا روک دیا گیا چلو عام دن ہوتا ایسے ہی دن ہوتے تو گزار لیتے رمضان جیسے مقدس مہینے میں جب اللہ نے روک دیا تو دل نے یہ سوال کیا کہ آخر ہم سے کیا گناہ ہو گئے ہم نے ایسے کون سے گناہ کیے کہ مساجد میں آنے سے اللہ نے ہم پر پابندی لگا دی بیماری الگ مسئلہ ہے اس بیماری کا نام لے کر آپ یہ نہ کہیں یہ اللہ کی جانب سے باضابطہ طور پر مسلمانوں پر ایک مار ہے اگر کوئی اسے قبول نہیں کرتا وہ اس کا مسئلہ ہے لیکن اسے قبول کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے باضابطہ طور پر مسلمانوں کو ایک مار ہے کہ اللہ نے یہ سکھلایا یہ بتلایا دیکھو اس دنیا کے اندر بھی اور کل قیامت والے دن بھی اگر کسی کی بادشاہت چلے گی کسی کا حکم چلے گا تو صرف للہ الواحد القہار اس اللہ رب العالمین کا چلے گا ہم اور آپ نے اپنا ناطہ مسجد سے توڑا تھا ہم اور آپ نے اپنے آپ کو مسجد سے بالکل دور کر دیا تھا ہر جانب ایک ایک مسائل اٹھا دیے کہ کبھی یہ مصیبت کبھی یہ مصیبت کبھی یہ پریشانی اور آج اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ صرف یہی مساجد نہیں اللہ رب العالمین کے وہ مقدس شہر کہ جہاں پر دجال بھی قدم نہیں رکھ پاتا اس مقدس شہر کو بھی بند کر دیا گیا اللہ کی قسم تاریخ میں شاید ہی کبھی ہوا ہوگا کہ مسجد نبوی کا دروازہ بند ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہ ہمیں اس کیا گناہ سزا ہوئی کہ پوری مسجد نبوی کے دروازے کو بند کر دیا گیا
ہم میں سے ہمارے بزرگ موجود ہیں, کبھی انہوں نے مکہ مکرمہ کے اس سفید فرش کو نہیں دیکھا تھا, اس کے اوپر صرف لوگ چلا کرتے تھے. آج کیا اثر ہو گیا ہمارا اور آپ کا, اور آج بھی مسلمان ہیں کہ ہوش کے ناخن نہیں لے گا. وہ لاک ڈاؤن کھلے گا تو باہر گھومیں گے, چلیں گے, پھریں گے. نماز, نماز کے تعلق سے جب آ جائے بات تو نہیں, نماز نہیں آ سکتے. اور پیارے دوستو کیا کر رہے ہو, اب بھی وقت ہے. اللہ نے ہماری نگاہوں کے سامنے آج یہ چیز دکھلا دی, کیا اس سے پہلے شاید کی کوئی دیکھا ہوگا ایسا منظر جو آج ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, کہ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں آنے والی ہماری اولاد, ہماری نسلیں اس چیز کو اور اس دن کو یاد رکھیں گی اور کہیں گی کہ سب سے برا دن تھا یہ. اور آج ہمیں اور آپ کو ذرہ برابر اس بارے میں شک, کیا ہمیں جنت کی طلب نہیں؟ کس کو جنت کی طلب نہیں ہے آج؟ کیا ہمیں جہنم سے نہیں بچنا ہے؟ کیا کل قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پکڑ سے محفوظ رہنا ہے نا؟ پھر قرآن کیا کہتا ہے, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. دوڑو اپنے رب کی جانب, بھاگو اپنے رب کی جانب. اور جنت کیسی ہے کہ آسمان اور زمین کی اونچائی کے برابر اور آسمان اور زمین جتنی لمبی ہے اتنا. ہم دوڑے اپنے رب کی جانب, ہم بھاگے, ہم نے کہا اللہ گناہ سرزد ہو گئے معاف کر دے. کبھی ہم نے اپنے رب کے سامنے ہاتھوں کو پھیلایا؟ اور آج بھی مسلمان ہیں کہ فجر کے وقت بھی مساجد آنے بڑی تکلیف ہوتی ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے جو مسلمانوں کے یہ حالات دیکھیں اور پھر مسلمان کہیں کہ نہیں بھائی یہ کیا بیماری آ گئی, یہ کیا پریشانی آ گئی. یہ پریشانی آئی نہیں ہے بلکہ تم نے خود لے کر آیا اپنی گناہوں کی وجہ سے. اسی ممبر سے علماء کرام نے بار بار کہا تھا کہ نمازی بن جاؤ, رب کے دربار پر آ جاؤ, اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدے کر دو. کیا صرف ایک مساجد میں نماز روا کی جاتی ہے, دوسری مسجد میں نماز روا کی جاتی ہے؟ ایک وقت آئے گا پوری دنیا کی مساجد کو تالے لگا دیے جائیں گے. اور آج وہ حالت ہم نے دیکھ لی, آج ہم نے وہ چیز دیکھ لی. اور پیارے دوستو ایک بات آپ کو بتلا دوں کہ ہماری اولاد کے دل میں آج اس جنت کی چاہت لگتا ہے ختم ہو گئی, اس جنت کی طلب ختم ہو گئی اور جہنم کی جانب دوڑتے ہوئے جا رہے ہیں. صحابہ کرام کا تو یہ عالم تھا کہ وہ لوگ کوئی پریشانی آئے, مصیبت آئے, نہ آئے, لیکن رب کے سامنے رو جا کر گرایا کرتے تھے, اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جا کر کرتے تھے. اور ہم نے یہ سوچا کہ نہیں, مساجد میں آنے سے کیا ہوگا, یہاں آ کر نماز پڑھنے سے کیا ہوگا. اب تو مساجد کھل گئی ہیں. اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں, اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں آپ کو, اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں. اور پیارے دوستو آ جاؤ, اب تو مساجد کھل چکی ہیں, چاہے دور دور کھڑے ہونا پڑ رہا ہے, چاہے کچھ مصائب ابھی بھی جھیلنے پڑ رہے ہیں, لیکن کھلی تو ہے. کیا بھی کئی لوگ اس انداز سے نظر انداز کر جاتے ہیں کہ نہیں مساجد میں تو جماعت ہی نہیں بن رہی ہے, کیا کریں گے مسجد میں جا کر, اس سے بہتر ہے گھر میں پڑھ لیں. ثواب آپ دو گے یا اللہ دے گا؟ بولو ثواب کون دے گا؟ جماعت کا ثواب آپ دو گے یا رب دے گا؟ آپ کی نیت کیسے ہونی چاہیے؟ رب نے کیا کہا؟ کہا اگر بندے کی نیت خالص ہے تو اللہ اس کو اس سے 700 گنا زیادہ ثواب دے گا. اور ایک مصحاب میں اگر مساجد آ گئے, اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کی مصیبتیں کیوں ہی دور کر دے گا. اور ایک بات یاد رکھنا کہ نمازی میری نظر میں, معاف کیجئے گا, آج میں دیکھ چکا ہوں کہ نمازی وہی لوگ ہوتے ہیں جو فجر کے موقع پر مساجد چل کر آتے ہیں. چاہے جتنی بھی مصیبت ہو, چاہے جتنی بھی پریشانی ہو, سردی ہو رہی ہے, بارش ہو رہی ہے, چاہے جو بھی ہو, پہنچ کے لیے
اللہ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلا دیا. یہ لوگ بڑے خوش قسمت ہوتے ہیں, تم نہیں جانتے. اور پیارے دوستو, ہم اور ہماری اور آپ کی زندگی میں جنت ایک اہم چیز ہے, ایک اہم چیز ہے, ایک اہم جز ہے کہ ہمیں جنت کی جانب آج دوڑنا ہے, دوڑ لگانی ہے. آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا خوب ارشاد فرمایا, کہا وہ جنت کہ جس کو کسی آنکھ نے نہیں دیکھا, وہ جنت جس کو کسی کان نے نہیں سنا, وہ جنت کہ جس کے بارے میں جس کی سوچ و گمان کسی انسان کے دل میں نہیں آیا, وہ جنت کہ جہاں پر ایسے لبالب شراب پیش کیے جائیں گے, بیضاء لذت للشاربین سفید, پینے والوں کے لیے بڑے ہی لذیذ. وہ جنت کہ جس کی ایک درخت اتنا بڑا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر کوئی بندہ 100 سال تک تیز رفتار گھوڑے پر دوڑتا رہے تو اس ایک درخت کو وہ پار نہیں کر پائے گا. دوڑو اس جنت کی جانب. اور آج ہم ڈرتے ہیں, ڈرنا تو چاہیے اللہ سے, خوف کھانا چاہیے اللہ سے, مدد مانگنی چاہیے تھی اللہ سے. چیخنے اور چلانے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے, رونے اور گڑگڑانے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. جب تک اپنے رب کو نہیں پکارو گے اس وقت تک کوئی مدد کرنے کے لیے اس دنیا میں نہیں ہے. اگر کوئی مدد کر سکتا ہے تو سوائے اللہ کے کوئی نہیں. اور یہ تبھی ممکن ہے جب مساجد میں لوگ آنے لگ جائیں, پھر سے لوگ دعائیں کرنے لگ جائیں, پھر سے لوگ اپنے رب کو راضی کرنے لگ جائیں. اور پیارے دوستوں, ایک آخری بات کا سنا دوں اور اپنی بات کو ختم کر دوں کہ وقت بڑا کم ہے, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہا جنت کیسی ہوگی, جنت کے مناظر کیسے ہوں گے, جنت کا عالم کیا ہوگا, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہا جنتیوں کو جنت میں داخل کر دیے جائیں گے. اللہ اکبر. اور پیارے دوستوں, ذرا غور کرنا, آج ہم اور آپ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, آج ہماری یہ نگاہیں اپنے حبیب کو نہیں دیکھ پائی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نہیں ہو پایا, نہ اللہ کا دیدار ہو پایا. اللہ کی قسم, کل قیامت والے دن اگر ہم پہنچے اور نبی اس وجہ سے پکار دیں کہ تو نمازی نہیں تھا, وقال الرسول یا ربی ان قوم ان هذا ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا, اللہ میری اس قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا, اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ کر دھتکار دیں, اللہ کی قسم ہم پر کیا گزرے گی, بولو کیا گزرے گی ہم پر, کیا ہوگا ہم پر, کیا ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہا جنت میں جنتی گئے, جہنم میں جہنمی گئے. اللہ جنتیوں سے پوچھنے کا, او میرے جنتیوں, کیا میں نے تم کو تمہارا وعدہ پورا کیا تھا نہیں؟ او میرے بندو, جو میں نے وعدہ تم سے کیا تھا پورا کیا کہ نہیں؟ جنتی کہیں گے, اللہ جتنا پورا کیا اس سے زیادہ ہی دے دیا, جو تم نے وعدہ کیا اس سے زیادہ ہی مل گیا, اللہ ساری نعمتیں مل گئی. رب کہے گا, میرے بندو, کیا تم کو ساری نعمتیں مل گئی؟ کہیں گے, اللہ ہاں. اللہ کہے گا, میرے بندے, ایک نعمت تو باقی رہ گئی, ایک نعمت تو باقی رہ گئی جو تمہیں ملی نہیں, جو تمہیں نصیب بھی نہیں ہوئی. پھر جنتی پوچھیں گے, اللہ وہ کیا؟ اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا پردہ ہٹا دے گا اور سارے جنتیوں کو رب کا دیدار نصیب ہوگا. کسی کو پسند نہیں ہے جی, بولو, جس کسی کو پسند نہیں ہے پھر ضرورت نہیں ہے اس کو مسجد میں آنے کی, جس کسی کو پسند نہیں ہے ضرورت نہیں اس کو نئے کامان کرنے کی. بولو, کسی کو نہیں پسند پھر کیوں, پھر اپنے رب سے کیوں بھاگتے؟ نبی نے ارشاد فرمایا, اللہ کتنا مہربان. ہم کہتے ہیں کہ نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہا جنتی آخری جہنم سے جو آخری جنتی نکلے گا, جہنم میں اپنی سزا پوری کر کے باہر آئے گا, گر رہا ہوگا, پڑ رہا ہوگا, چلنے کے قابل نہیں ہوگا کیونکہ جہنم سے نکل رہا ہے بھی. اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ہمت دے گا, سامنے ایک درخت نظر آئے گا اس کو, ذرا غور کرنا. اور ہم کہتے ہیں ہمارا رب ہم سے محبت نہیں کرتا, سامنے ایک درخت نظر آئے گا, وہ کہے گا, اللہ اس درخت تک پہنچا دے, کس کا سایہ مجھے چاہیے, ابھی جہنم سے نکلا ہوں, مجھے اس کے سایہ کی اشد ضرورت ہے. اللہ کہے گا, میرے بندے, پھر تو دوبارہ سوال مانگ لینا, پھر مت پوچھنا, ایک اللہ نہیں, بس یہ چیز چلے, اللہ پہنچا دے. جب وہ جنت وہاں تک پہنچ جائے گا تو سامنے ایک اور درخت نظر آئے گا. اور نبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا ہے کہ انسان بڑا جلد باز ہے اور انسان بڑا ناشکرا ہے. اللہ نے خود کہا ہے,
کہیں اللہ اس طرف پھر نہیں پوچھو, اللہ پھر نہیں پوچھو گا, اسی طرف تک بس کافی, اللہ پہنچا دے گا وہاں تک, پھر سامنے اسے جنت کا دروازہ نظر آئے گا, اللہ جنت کا دروازہ چاہیے, اللہ جنت کے دروازے تک پہنچا دے مجھے, مجھے دیکھنا ہے جنت تیری کیسی ہے, کم سے کم جھانک کر تو دیکھ, اللہ پہنچا دے گا جنت کے دروازے تک پہنچ گیا, پھر اللہ کہے گا میرے بندے جا جنت میں داخل ہو گئے, وہ جائے گا پھر واپس آئے گا کہے گا اللہ جنت تو بھر گئی, اللہ پھر کہے گا جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ, وہ پھر آئے گا کہے گا اللہ تو جنت تو بھر گئی ہے, اللہ پھر کہے گا میرے بندے کیا تو اس بات پر خوش نہیں کہ میں تجھ کو اس زمین جو دنیاوی زمین ہے اس کے 100 گنا 10 گنا 10 گنی بڑی جنت تجھے دے دوں, کیا تو اس بات پر خوش نہیں ہے, اس زمین جیسی 10 زمینیں جتنی ہو اتنی بڑی جنت تجھے نصیب کر دوں, کیا تو اس بات پر خوش نہیں ہے, بندہ کہے گا اللہ تو رب ہے تو مالک ہے اور تم مجھ سے مذاق کر رہا ہے, تو رب ہوتے ہوئے اللہ تم مجھ سے مذاق کر رہا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں مسکرائے, پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ اس جنتی کو جنت نصیب کر دے, ہم بھی گنہگار تو ہیں نا, تو توبہ کیوں نہیں کرتے, کیوں مساجد نہیں آتے,